بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبه للمتقين ولا عدوان الا على الظالمين والصلاه والسلام على رسوله الكريم اما بعد الله تبارك وتعالى فالحمد السنه ورزق النبي كريم صلى الله عليه وسلم بشمار بحد بعدد درود السلام كبعد محترم نازرين قصص القرآن کے اس سلسلے وار پروگرام میں ہم آپ کی خدمت میں حاضر ہیں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ناظرین اکرام کرام ہماری گفتگو صلح حدیبیہ سے متعلق جاری ہے اور بات پہنچی تھی گزشتہ نشست میں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو جب عمرہ کرنے سے روک دیا گیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اور آپ کے ساتھیوں کو تو اس موقع پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ آپ اور یہ قریش کے درمیان ایک صلح ایک معاہدہ پیش آیا اور اس صلح اور معاہدے سے پہلے کچھ معاملات پیش آئے تھے جیسے کہ حضرت عثمان ابن عفان رضی اللہ عنہ کے قتل کر دیے جانے کا کی افواہ جو اڑی تھی اور اسی طرح عثمان ابن عفان رضی اللہ عنہ کے قتل کر دیے جانے کی جو افواہ بات اڑی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس بات پر کیا ہے بیعت لی اپنے تمام ساتھیوں سے کہ عثمان کا بدلہ ہم لیں گے قتال کریں گے اور میدان چھوڑ کر کیا ہے کوئی بھاگے گا نہیں یہ ساری باتیں ہو چکی تھیں بات ہماری جو پہنچی تھی وہ صلح پر کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور کفار مکہ قریش مکہ کے درمیان صلح ہوا ایک معاہدہ ہوا یہ صلح اور معاہدہ کیا تھا اس کے بارے میں سیرت میں آتا ہے کہ قریش نے اپنے طرف سے ایک نمائندہ بھیجا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف جس کا نام سہیل ابن عمر تھا سہیل ابن عمر کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے طرف معاہدہ اور صلح کرنے کے لیے بھیجا سب سے پہلے تو شرطیں رکھ دو اے سہیل اگر نبی ان شرطوں کو قبول کرتا ہے تو پھر کیا ہے تم اس سے کیا ہے معاہدہ کر لیلا اگر دیکھا جائے تو سہیل ابن عمر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آ کر کے قریش کی تمام شرطوں کو رکھ دیتے ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان تمام شرطوں کو قبول کرتے ہیں کہ ہاں میں ان شرطوں پر جو شرطیں تم نے قریش کی طرف سے بتائی ہے ان شرطوں کے بنیاد پر کیا ہے میں تمہارے ساتھ کیا ہے یعنی قریش کے ساتھ ہمارے ہم مسلمان اور قریش کے درمیان ایک معاہدہ ایک صلح ہو جائے گا ظاہر سے بات ہے معاہدہ اور صلح لکھا جاتا ہے تاکہ بطور ثبوت طرفین کے پاس کیا ہے موجود رہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت علی ابن ابی طالب کو بلایا اور ان کو حکم دیا کہ جو معاہدہ ہمارے اور ان کے درمیان

ہم اس بسم اللہ الرحمن الرحیم کو نہیں جانتے یہ کیا چیز ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت علی کو کہا کہ تم لکھو بسمک اللہ عمل بسم اللہ الرحمن الرحیم کے بدلے تم کیا ہے بسمک اللہ لکھو کیونکہ قریش کے لوگ بسم اللہ کے بدلے بسمک اللہ جانتے تھے آگے آپ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت علی کو حکم دیا کہ لکھو اے علی ما ہدہ علیہ محمد الرسول اللہ آگے جو بات آنے والی ہے اس پر محمد جو اللہ کے رسول ہیں انہوں نے کیا ہے فیصلہ کیا ہے ہَ مقاد ہدا علیہ رسول علیہ محمد الرسول اللہ محمد جو اللہ کے رسول ہیں انہوں نے کیا ہے اس ان باتوں پر جو آگے آنے والی ہیں ان پر کیا ہے معاہدہ کیا سہیل جو قریش کی طرف سے نمائندہ تھا اس نے کہا لا و اس نے کہا کہ ہم تمہیں و لو کننا نعلم انکا رسول اللہ ما صددناکا من البیت عن البیتی ولا قاتلناک اے محمد اگر ہم تمہیں رسول مانتے اور تمہیں رسول تسلیم کیا ہوتے تو ہم تمہیں مکہ المکرمہ آ کر عمرہ کرنے سے نہیں روکے ہوتے تمہارے ساتھ قتال نہ کیے ہوتے ہم نے تمہیں رسول نہیں مانا اس لیے تو ہم تمہیں مکہ میں عمرہ کرنے سے تو روک رہے ہیں ہم تمہارا قتال کرتے ہیں تو تم یہ مت لکھواؤ محمد رسول اللہ بلکہ لکھواؤ محمد ابن عبداللہ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم علی کو حکم دیا کہ تم نے جہاں پر رسول اللہ لکھا ہے اس حصے کو تم کیا ہے مٹا دو حضرت علی نے کہا یا رسول اللہ اللہ قسم میں ان لفظوں کو نہیں مٹا سکتا اپنے ہاتھوں سے یعنی ادھر رسول کی نافرمانی نہیں تھی بلکہ عزت وقار کا مسئلہ تھا یا رسول اللہ آپ کے نام کے آگے رسول اللہ لکھ دیا گیا تو رسول اللہ کو میں اپنے ہاتھ سے نہیں مٹھا سکتا میرے اندر اتنی ہمت اتنی جرعت نہیں ہے آپ وسلم کی عزت تھی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت علی سے کہا کہ محمد رسول اللہ رسول اللہ کہاں پر لکھا ہے تو مجھے وہ جگہ ذرا بتا دو تاکہ میں اپنے ہاتھوں سے کیا ہے مٹا دوں حضرت علی نے رسول اللہ علیہ وسلم کو وہ جگہ بتا دی جہاں پر رسول اللہ لکھا ہوتا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے ہاتھوں سے کیا ہے اسے کیا ہے مٹا دیا ادھر تک اگر دیکھا جائے تو جن جن باتوں پر سہیل ابن عمر نے اعتراض کیا تھا ان تمام اعتراضات کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ختم کیا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی خواہشات اور ان کی رغبات کو اپنی تمام معاملات پر کیا ہے ترجیح دی جیسے کہ بات گزر چکی ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم کو ہٹا دیا ان کے حساب کو اللہ لکھ دیا گیا محمد رسول اللہ رسول اللہ کا لفظ انہیں پسند نہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی ہٹوا دیا اور اس کے بدلے کیا محمد ابن عبداللہ لکھا کہ محمد عبداللہ کا بیٹا ایک عام انسان نہ کہ اللہ کا رسول اب اس کے بعد کیا ہے چار شرطیں چار باتوں پر کیا ہے معاہدہ ہوا یہ چار باتیں اور چار شرطیں کیا ہیں نمبر ایک مسلمان اور قریش کے درمیان جنگ کو روک دیا جائے دس سال کے لیے یعنی دس سال تک کوئی جنگ نہیں ہونی چاہیے مسلمان اور قریش کے درمیان کم از کم دس سال تک کیا ہے ہر ایک جنگ کرنے سے اور معاملات کو خراب کرنے سے اپنے آپ کو روک کے رکھے دس سال تک ہمارے درمیان کوئی جنگ نہیں ہونی چاہیے اور ہم ایک دوسرے کے ایک دوسرے کی نفرت اور برائی جو دلوں میں ہے اسے بھی کیا ہے نکال دیں یہ پہلی شرط تھی دوسری شرط یہ تھی کہ محمد کے پاس قریش میں سے کوئی آئے تو محمد کے پاس جو قریش سے کوئی آیا ہے بغیر اجازت کے تو محمد کو لازم ہے کہ اس شخص کو لوٹا دے کیونکہ وہ بغیر اجازت کے محمد کے پاس چلے آیا ہے اسی طرح اگر محمد کے طرف سے بغیر اجازت کے قریش میں کوئی آ جائے کفار کے درمیان کوئی آ جائے بسنے کے لیے رہنے کے لیے تو ایسی حالت میں قریش کے لوگ اسے نہیں لوٹائیں گے ذرا دیکھیے یعنی غور کریے اس شرط پر اگر غور کیا جائے تو قریش نے اپنے مفاد ہی کو سامنے رکھا اور صحابہ کرام کا کوئی لحاظ ہی نہیں رکھا مطلب یہ شرط یہ ہے کہ اگر قریش کی طرف سے قریش کے افراد میں سے کوئی ایک فرض کیوں نہ ہو اپنے ولی کے اپنے ذمہ دار اپنے باپ کے اپنے خاندان کے بغیر اجازت کے محمد کے پاس چلے جائے ایمان لانے کے لیے چھپ چھپا کے نکلنے مکہ سے مدینہ منورہ پہنچ جائے حالانکہ اسے قریش کے لوگوں نے اجازت نہیں دی تو ایسی حالت میں محمد پر لازم ہے کہ اس شخص کو کیا ہے قریش کے حوالے کر دے لیکن جہاں تک معاملہ یہ ہے کہ محمد کے درمیان محمد کے ساتھیوں میں سے اگر کوئی قریش میں آئے بغیر اجازت کے تو قریش پر لازم نہیں کہ اس شخص کیا ہے محمد کی طرف کیا ہے دوبارہ لوٹا دیں یہ شرط تھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس دوسری شرط کو بھی کیا ہے قبول فرمایا ایک تیسری شرط یہ تھی کہ جو محمد کے عہد و پیمان میں داخل ہونا چاہتا ہے ان کے ساتھ شامل ہونا چاہتا ہے تو یہ اس کا حق ہے وہ شامل ہو سکتا ہے اور جو قریش کے عہد اور قریش کے معاہدے میں داخل ہونا چاہتا ہے وہ قریش کے ساتھ داخل ہو سکتا ہے تو اس بات کو اور اس تیسری شرط کو لے کر کے قبیل خزاعہ کے لوگوں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ اپنے آپ کو شمار کر لیا اور بنو بنو بکر کے لوگ قریش کے ساتھ انہوں نے کیا ہے اپنے آپ کو شامل کر لیا یہ تیسری شرط تھی جس پر معاہدہ ہوا چوتھی شرط یہ کہ محمد اور ان کے ساتھی اس سال عمرہ نہ کریں بلکہ اس سال کیا ہے لوٹ جائیں کہاں لوٹ جائیں جہاں سے آئے ہیں اور کہاں سے آئے تھے آئے تھے مدینہ المنورہ سے مکہ المکرمہ کی طرف تو یہ شرط بھی پائی گئی کہ محمد اور ان کے ساتھی اتنا دور سے جو طویل سفر کر کے آئے ہیں مدینہ المنورہ سے عمرہ کی غرض سے مکہ المکرمہ اس سال ان کو عمرہ کرنے نہیں دیا جائے گا انہیں چاہیے اور ان کے ساتھیوں کو بھی چاہیے کہ اس سال لوٹ جائیں اب اگر چاہیں تو اگلے سال آ کر کے کیا ہے وہ عمرہ کر سکتے ہیں اور اگر کوئی اس شرط کو قبول نہیں کرتا زبردستی داخل ہونے کی کوشش کرے معاہدہ ہو جانے کے بعد تو اس کے ساتھ کیا ہے قتال کرنے کا حق ہے جیسے کہ قریش کا یہی اصل مقصد تھا تو المہم یہ چار اہم شرطیں تھیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے انہی چاروں شرطوں کی بنیاد پر معاہدہ اور صلح کیا قریش سے اور اس معاہدے اس صلح کو سیرت میں صلح حدیبیہ سے پہچانا جاتا ہے ابھی معاہدہ آپ آب صلی اللہ علیہ وسلم صلح کے معاملے کو لکھوا ہی رہے تھے پورا ہوا نہیں تھا اسی اسنا میں ایک صحابی ابو جندل رضی اللہ عنہ چلے آئے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ان کو ان کے گھر والوں نے قید کر کے رکھا تھا ان کے ہاتھوں کو باندھ کر ان کے پاؤں کو قدموں کو باندھ کر رکھا تھا کیونکہ ایمان لے آئے تھے لیکن کسی صورت سے ابو جندل اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آگئے اپنی زنجیروں کو کھینچتے ہوئے زنجیر ہے پاؤ بندھا ہے لیکن کیسے نہ کیسے کوشش کر کے گھسٹتے ہوئے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آگئے گئے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جب یہ ابو جندل آئے تو انہوں نے کیا ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ اپنے آپ کو شامل کرنے کا ارادہ کر لیا اب تو ہم محمد ان کے ساتھیوں کے درمیان پہنچ گئے ہیں اسی اسنا میں ابو جندل کے جو باب یا والد اس محفل میں موجود تھے انہوں نے اپنے بیٹے ابو جندل کے چہرے پر کیا ہے ایک ہاتھ مارا زور کا اور زنجیروں کو کیا ہے اپنے ہاتھوں سے پکڑ لیا اور کہا یا محمد اے محمد ہلومن اوقاغی کا علیہ انتروتا اے محمد یاد رکھو یہ سب سے پہلا شخص ہے جس کے بارے میں تمہیں یہ فیصلہ قبول کرنا ہوگا کہ تم اسے کیا ہے ہمارے حوالے کر دو کیونکہ یہ بغیر ہماری اجازت کی تمہارے پاس آ گیا ہے اور ہمارا تمہارا معاہدہ جس باتوں پر ہو رہا ہے ان میں ایک یہ ہے کہ اگر ہمارے درمیان میں سے کوئی بغیر اجازت کہ محمد کے پاس چلے جائے تو اسے محمد کو کیا ہے لوٹانا ہوگا اور اسی کا معاملہ اور یہی کیا ہے معاملہ برعکس ہوگا اگر محمد کی طرف سے محمد کے ساتھی ہمیں سے کوئی قریش کے پاس آ جائے تو قریش اسے کیا ہے نہیں لوٹائے گی تو ابو جندل کے باپ نے اس بات کو رکھا اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم سب سے پہلے جسے لوٹایا ہوگا آپ کو وہ جو ہے یہ میرا بیٹا ابو جندل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا اِنَّا لَمْ نَقْدِ الْكِتَابِ طبت اے ابو جندل کے باپ ذرا دیکھو تم خود ابھی تک ہم نے مکمل معاہدہ اور صلح کی باتیں نہیں لکھوائیں تو گویا کہ ابھی تک صلح ہوا نہیں ہے تو اس کو لوٹانے کی کوئی ضرورت مجھے نہیں ہے ابو جندل کو لیکن ابو جندل کے باپ کیا ہے مصر تھے یہاں تک کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا اے ابو جندل اس وحتسب تم صبر کرو اللہ سے ثواب کی امید رکھو اور اسی طرح تمہارے اور بھی ساتھی جو مجبور ہیں ہجرت کرنے سے قریش کے لوگ انہیں ہجرت کرنے نہیں دے رہے ہیں قید کر رکھے ہیں اے محمد اے, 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 اے ابو جندل اللہ تبارک و تعالی تم سبوں کی جل از جل کے کیا مدد کرنے والا ہے بس تم صبر سے کام لو کیونکہ جب ابو جندل نے دیکھا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس میں آیا اس کے باوجود آپ صلی اللہ علیہ وسلم مجھے اپنے پاس رکھنے کے بجائے میرے باپ کے حوالے قریش کے حوالے دوبارہ کر دیے کر دے رہے ہیں جب یہ بات ابو جندل نے دیکھی تو اس موقع پر کہا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جی یہ بات کہی ابو جندل کو جواب میں اور بالخصوص ابو جندل کو جو تکلیف پہنچی اور انہوں نے کہا یا معشر المسلمین ارودل مشرقی نیفتون فی دینی اے مسلمانوں اے محمد کے ساتھیو کیا مجھے دوبارہ قریش کی طرف لوٹا دیا جا رہا ہے وہ جو ہے مجھے دین کے معاملے میں آزمائیں مجھے پریشان کریں تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جواب میں کہا اے ابو جندل تم صبر کرو اللہ سے ثواب کی امید رکھو جل از جل اللہ تبارک و تعالیٰ کے طرف سے تم اور تمہارے جیسے جو مجبور ہیں ہجرت نہیں کر پا رہے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ جل از جل کیا ہے تم لوگوں کی مدد فرمائے گا تو المہم حضرات یہ رہی صلح حدیبیہ یا غزو حدیبیہ کی شرطیں یا معاہدہ جن شرطوں پر کیا ہے معاہدہ اور صلح کیا ہے پایا گیا اس صلح اور معاہدے کے بعد مسلمانوں کا یا صحابہ کرام کے کیا رد عمل رہا ان کی کیا سوچ تھی انشاءاللہ اس کی وضاحت اگلی نشست اگلی ملقات میں اس وقت کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ کی حفاظت میں وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین والسلام علیکم ورحمة الله وبركاته لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب ما كان حديثا يفترى ولكن تصديق الذي بين يديه وتفصيل كل شيء وهدى ورحمة لقومه